अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इमदाद सुमरो। दोस्तों, इन दिनों मुल्क में बड़े बड़े मजाक और शोबदाबाजियाँ उरूज पर हैं। दुनिया इंतहाई संजीदगी के साथ कोरोना के ख़ात्मे के लिए कोशां है और हम इंतहाई गैर संजीदा और भोंडे अंदाज में एक दूसरे को नीचा दिखाने में मगन हैं। हमसे मेरी मुराद हमारी वो तमाम कुव्वतें जिनके पास इक़्तिदार व अख्तियार है या जिनके पास अवामी मैंडेट है, चाहे वो अपोजिशन में ही क्यों ना बैठी हों। और हमारे मीडिया का तो दुनिया जहान में कोई मुकाबला ही नहीं। रेटिंग के लिए अपन कुछ भी कर जाएगा वाला हाल है हमारे मीडिया का। मगर तमाशे के इस स्टेज पर पाकिस्तान की मरकज़ी हुकूमत मरकज़ी किरदार अदा कर रही है, बल्कि वफाकी हुकूमत का ड्रामेबाजी में कोई सानी ही नहीं दूर दूर तक। शोबदाबाजों का ये टोला एक बहरान को दूसरे बहरान में दबाकर खुद ही अपनी जय जयकार करवाता रहता है, जैसे मदारी रुमाल से कबूतर निकाल कर तालियां बजवाता है। इन दिनों इनके हाथ लगा है 18वीं तरमीम का मशगला, यानी कोरोना तो जैसे कोई मसला ही नहीं और 18वीं तरमीम को आइन के बदन से नाजायज़ हमल की तरह निकाल बाहर फेंकना इनकी दाई के बाएं हाथ का खेल हो। मुझे हैरत होती है अपोजिशन के बड़े बड़े संजीदा किरदारों पर भी, जो मरकज़ी हुकूमत के इंतहाई गैर संजीदा किरदारों की छोड़ी जाने वाली शुदनियों पर नाच नाच कर अपने गोडे गिट्टे सुझा लेते हैं। हुकूमत की गैर संजीदगी पर संजीदा जंग छेड़ लेने और कोरोना जैसी वबा में तवज्जो हटाने में हुकूमत का ताउन करने का ताना दें तो अपोजिशन वाले कहते हैं कि ये लोग गैर संजीदा सही मगर हैं तो हुक्मरान, तो उनकी बातों को नज़रअंदाज कैसे किया जा सकता है। बात तो बहुत हद तक दुरुस्त है अपोजिशन की। मामला है 18वीं तरमीम के ख़ात्मे या उसके तहत सूबों को दिए गए माली और इंतज़ामी अख्तियारात में कमी की शुदनी का। तो कोई संजीदा है या गैर संजीदा, मगर पता सबको है कि ये तो नहीं होगा। लुडन जाफरी तो कहते हैं ना कि नहीं बताऊंगा मगर मैं बताऊंगा कि ये क्यों नहीं होगा। लेकिन ज़रा आगे जाकर थोड़ा सा 18वीं तरमीम के सियासी पहलुओं का जायज़ा ले लें। उसके बाद मैं ये भी बताऊंगा कि 18वीं तरमीम में क्या वाकई सिर्फ सूबों के माली और इंतज़ामी अख्तियारात किसी की आंख में खुटक रहे हैं कि परेशानी की वजह कोई और भी है। हाँ, तो 18वीं तरमीम है क्या? हमने 1947 में आज़ादी हासिल की, मगर 1973 तक हम कोई मुत्तफ़िका आइन ना बना सके। ये तक तय नहीं हो पाया कि वतन अज़ीज़ में निज़ाम कौन सा होगा। खैर, इस खींचातानी में हमारे मुल्क में जो आइन बनता गया वो टूटता गया। मार्शल लॉ लगा और पाकिस्तान, जो इन दिनों दुनिया में इस्लामी जमहूरिया कहलाता है, उसे सरज़मीन बेआइन के तौर पर पुकारा जाता था। और उसी बेआइनी ने मुल्क को दो लख्त कर दिया। जिन्होंने तहरीक पाकिस्तान चलाई थी वो बंगाली गद्दार बने और मुल्क तोड़ दिया। जो बच गए उन्होंने 1973 का एक दस्तूर दिया। उस दस्तूर में सूबों को ज़्यादा से ज़्यादा खुद मुख्तारी देकर एक कंकरेंट लिस्ट बना दी गई और सूबों के कई अख्तियारात उस लिस्ट में डालकर वो अख्तियारात 10 सालों तक वफाक के पास अमानत के तौर पर रखवा दिए, ताकि सूबे ज़रा अपने निज़ाम को बेहतर कर लें। उनमें तालीम, सेहत, अमन व अमान, महसूलात की वसूली, कुदरती वसाइल और दीगर सूबाई सब्जेक्ट में काम करने की महारत आ जाए। तो 10 सालों बाद कंकरेंट लिस्ट ख़त्म करके उसमें शामिल तमाम सब्जेक्ट सूबों के हवाले कर दिए जाएंगे। 10 साल तो आइन को चलने ही नहीं दिया गया और बकौल वली खान सियासतदान जमहूरियत की ABC पढ़ ही रहे थे कि बीच में GHQ आ गया, यानी मार्शल लॉ लग गया। ज़ियाउल-हक ने आइन तोड़ दिया, हुकूमत, असेंबलियाँ सब तोड़ दी गई और 11 साल फिर मुल्क सरजमीन बेआइन रहा। इसी दौरान 1985 में मार्शल लॉ ख़त्म करके ज़ियाउल-हक ने मार्शल लॉ के तहत ही गैर जमाती बुनियादों पर इंतखाबात करवाए। मोहम्मद ख़ान जूनेजो वज़ीर आज़म सेलेक्ट हुए और उनकी असम्बली से आइन में 8वीं तरमीम करके सदर ममलिकत यानी जनरल ज़ियाउल-हक को पार्लियामेंट यानी वज़ीर आज़म के ज़्यादातर अख्तियारात दे दिए गए, जिनमें एक अख्तियार असम्बली तोड़ने का भी था, बदनामे ज़माना 58(2)B का अख्तियार, जिसके तहत ज़ियाउल-हक ने 2.5-3 साल बाद अपने ही कठपुतली वज़ीर आज़म को घर भेज दिया और असम्बलियाँ तोड़ दी। जनरल ज़ियाउल-हक तो ख़ुद जहाज़ हादसे में हलाक हो गए और चेयरमैन सेनेट ग़ुलाम इसाक़ ख़ान ने बतौर कायम मकाम सदर 1988 में इंतख़ाबात करवाए।
بےنظیر بھٹو وزیر اعظم بنی اور انہوں نے 58(2)B ختم کرنے کی کوشش کی، مگر اکثریت نہ ہونے کی وجہ سے وہ کوشش کو عملی جامہ نہ پہنا سکی۔ غلام اسحاق خان نے اسی 58(2)B کا اختیار استعمال کر کے بےنظیر بھٹو کو گھر بھیج دیا۔ نواز شریف وزیر اعظم بنے، غلام اسحاق خان نے ان کی حکومت کو بھی 58(2)B کی تلوار سے ہی شہید کر دیا، مگر سپریم کورٹ نے نواز شریف کی حکومت بحال کر دی۔ پھر کاکڑ فارمولہ کے تحت نواز شریف اور غلام اسحاق خان دونوں کو گھر جانا پڑا۔ پھر بےنظیر بھٹو وزیر اعظم بنی اور انہوں نے اس بار سمجھا کہ کیونکہ نواز شریف خود 58(2)B کے ڈسے ہوئے ہیں، اس لیے اس ترمیم کے خاتمے کے لیے تعاون کریں گے، تو انہوں نے نواز شریف کو 58(2)B ختم کرنے کے لیے تعاون کی اپیل کی۔ نواز شریف نے ساتھ دینے سے انکار کر دیا۔ بےنظیر بھٹو کی اس تقریر کا وہ جملہ مجھے آج تک یاد ہے جو بعد میں یوسف رضا گیلانی نے بھی دہرایا، اور پھر نواز شریف نے بھی وہی جملہ کئی بار دہرایا کہ میں بطور بےنظیر بھٹو اپنے حق سے تو دستبردار ہو سکتی ہوں، مگر میں وزیر اعظم پاکستان کے اختیارات پر کسی بھی قسم کا سمجھوتا نہیں کر سکتی۔ میں اپنا نہیں، پاکستان کے آنے والے وزیر اعظموں کا مقدمہ لڑ رہی ہوں، اس لیے چاہتی ہوں کہ 58(2)B کا خاتمہ ہو۔ تب نواز شریف بھی ایسے ہی تھے جیسے ان دنوں وزیر اعظم عمران خان ہیں، سو ان کو بےنظیر بھٹو کی بات دماغ میں نہیں بیٹھی تھی۔ پھر کیا ہوا کہ فاروق لغاری نے، جو بےنظیر بھٹو کے سب سے قابل اعتماد ساتھی تھے، انہوں نے بطور صدر مملکت آدھی رات کو بےنظیر بھٹو کی حکومت 58(2)B کی تلوار سے ختم کر دی۔ پھر نواز شریف بھاری اکثریت کے ساتھ اقتدار میں آئے، 58(2)B کا خاتمہ کیا۔ پیپلز پارٹی اور دیگر جماعتوں نے ان کا ساتھ دیا۔ وزیر اعظم اور پارلیمنٹ کو جو اختیارات ایک فوجی عامل نے چھینے تھے وہ واپس مل گئے، تو وزیر اعظم کو ہٹانے کے لیے اس وقت کے آرمی چیف جنرل پرویز مشرف کو مارشل لا لگانا پڑا، ورنہ یہی کام 58(2)B سے ہی کیا جا سکتا تھا۔ مشرف نے 2002 میں انتخابات کروائے تو انہوں نے سب سے پہلے وہی کام کیا جو ان کے پیشرو عامر ضیاء الحق نے کیا تھا، یعنی وزیر اعظم اور پارلیمنٹ کے زیادہ تر اختیارات ایوان صدر کو منتقل کر دیے گئے۔ 17ویں ترمیم کے ذریعے صدر کو اسمبلی توڑنے کا بھی اختیار واپس مل گیا۔ پھر 2008 میں انتخابات ہوئے، بےنظیر بھٹو شہید ہو چکی تھیں۔ آصف زرداری کی قیادت میں پیپلز پارٹی نے یوسف رضا گیلانی کو وزیر اعظم بنایا۔ سادہ اکثریت سے بھی کم والی پیپلز پارٹی نے مسلم لیگ نون اور دیگر تمام اپوزیشن جماعتوں کے ساتھ مل کر کئی ماہ کی مشاورت اور پریزنٹیشنز کے بعد 18ویں ترمیم کی، جس میں 1973 کے آئین کی اصل روح کے مطابق اختیارات ایوان صدر سے پارلیمنٹ کو منتقل ہوئے، اور یہ اختیارات آصف زرداری نے بغیر مطالبے اور بنا کسی مزاحمت کے رضاکارانہ طور پر پارلیمنٹ کو واپس کیے، کیونکہ معاملہ اس وقت کے صدر کے اختیار کا نہیں تھا، معاملہ آنے والے صدور کے اختیارات کا تھا، جن کے ہوتے ہوئے پارلیمنٹ کی حیثیت ربڑ اسٹیمپ سے زیادہ نہیں رہنی تھی۔ 2018 کے انتخابات سے پہلے تک وزیر اعظم عمران خان اسی 18ویں ترمیم کے بڑے معترف رہے، مسلسل کہتے رہے کہ 18ویں ترمیم کی وجہ سے ان کی خیبر پختونخوا کی حکومت نے بہت اچھا پرفارم کیا ہے، سو اب اچانک 18ویں ترمیم سے ان کی حکومت کیڑے نکالنا کیوں شروع ہو گئی ہے؟ بطور رپورٹر میں یہ دعویٰ معلومات کی بنیاد پر کر رہا ہوں کہ خان صاحب نے اپنے لوگوں کو صرف کورونا کی وبا سے توجہ ہٹانے کے لیے 18ویں ترمیم کی دھول اڑانے کے لیے لگا دیا ہے، وگرنہ یہ پتہ تو خان صاحب کو بھی ہے کہ پارلیمنٹ میں آئین میں ترمیم کرنے کی مطلوبہ اکثریت ان کے پاس ہے، اور نہ ہی ان کے پاس اتنی سیاسی قوت کہ وہ 18ویں ترمیم کا خاتمہ یا صوبوں اور پارلیمنٹ کے اختیارات میں کمی کے لیے کوئی ترمیم اور اس پر اٹھنے والی مزاحمت کا سامنا کر سکیں۔ اس لیے کچھ وفاقی وزراء کو لگایا ہوا ہے 18ویں ترمیم کے خاتمے کی بات کریں، تو کچھ کو وضاحتیں دینے پر مامور کر رکھا ہے وزیر اعظم عمران خان نے۔ 18ویں ترمیم پر ابھی جو کھینچا تانی اور بیان بازی چل رہی ہے وہ تو حکومت کی شعبدہ بازی ہے، مگر اگر کبھی 18ویں ترمیم پر سنجیدہ وار ہوا تو وہ صرف صوبوں کو منتقل ہوئے مالی اور انتظامی اختیارات تک محدود نہیں ہوگا، بلکہ اصل ہدف تو 58(2)B کی بحالی ہوگا۔
اس کے لیے عمران خان کو محمد خان جونیجو بننا پڑے گا، یعنی پہلے اختیارات صدر کو دیں گے اور پھر عارف الوی وہی اختیارات استعمال کرتے ہوئے عمران خان یعنی اپنے قائد کو ایسے ہی گھر بھیج دیں گے جیسے ضیاء الحق نے جونیجو کو بھیجا تھا، نہیں، جیسے فاروق لغاری نے اپنے ہی قائد بے نظیر بھٹو کو گھر بھیجا تھا، کیونکہ جو اختیار ایوان صدر کا ہوتا ہے وہ اصل میں ایوان صدر استعمال نہیں کرتا، کوئی اور کرتا ہے۔ اور 18ویں ترمیم کا اصل رولہ ہی یہی ہے کہ ایک شخص جو ایوان صدر میں بیٹھا ہے اسے 58(2)B کی تلوار تھما کر آسانی سے فاروق لغاری اور غلام اسحاق خان بنایا جا سکتا ہے، کیونکہ بڑی بڑی طاقتوں کو بھی پاکستان کی بااختیار پارلیمنٹ اچھی نہیں لگتی۔